السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. دوستو کب سے ہم سے ملاقات ہوئے کیا ہو آپ روست ہے؟ دوستو میں ایک ہتارہ کے حالت میں ہوں. کیا ہو تم؟ کیا آپ موجود ہندوستان نہیں ہے اور شہریت کا بل؟ ہاں جانتا ہوں لیکن آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ مجھے صرف اس وجہ سے فوجہ سے برحاست کر دیا گیا ہے کہ میں مسلمان ہوں. اللہ یہ حفلہ کا حال ہے. ہندوستان میں مسلمان کو شہریت کا بھی نہیں جاؤں گا, انہوں دوسرے میں بھی کی انحار کرنا ہوں گا. ہندوستان سے کیوں جانا چاہیے؟ یہ ہمارا پر انیم اثر سے سرزمین ہے جو انون میں ہمیں دیئے. ہاں آپ برستے لیکن سب کچھ اللہ کا فیضالے ہے, ہمیں بھی نہیں چھوڑا. ہاں جس طرح اللہ نے بدر میں مسلمان فوجیوں کی مدد, وہ اس طرح حراب ماحول کے ہندوستان مسلمانوں کی مدد کریں گا. ہمیں اس کے خلاف دفاع کرنا چاہیے. ہاں ضرور, ورنہ اگر یہاں دشمن کے ہاتھوں مر جائیں گے اللہ کے شہید کا اجر دیں گا. پیارے بھائی ہم این آر سی کے خلاف التیاج کرنا یہ وقت سرر ہے. جی ہاں ضرور ہے, ہمارا ہندوستان میں سبھی مسلمان کے آزادی واپس ملنے کے لیے ہم سب ساتھ اتارے. ماشاءاللہ بھائی تمہارے یہ عظمت کے میں مجھے بہت خوشی ہوں. تو ٹھیک ہے ہم شام میں ملاقات کریں. اس کے اندر تو تمہاری سب دوستوں کوئی خبر واٹس ایپ میں بھیجئے. ہم کو تلپرمب شہر میں ایک بڑا لڑائی چلانا چاہیے. انشاءاللہ ضرور پیارے دوستوں میں ویسا کروں گا, میں تجھے بھی شہر میں کال کروں گا انشاءاللہ. میں جاؤں. السلام علیکم ورحمت اللہ. جی ہاں وعلیکم السلام ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ.